الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت کیا گیا کہ قرآن پاک کی تفسیر کیا ہے. فرمایا کہ حضور صلی اللہ تعالی وسلم کی پوری زندگی, آپ کی پوری عملی زندگی قرآن پاک کی تفسیر ہے, لہذا اتباع سنت اگر نصیب ہو جائے تو سمجھ لیجیے کہ قرآن پاک کی تفسیر پر عمل نصیب ہو گیا, اور اگر کسی شخص کو علوم معارف رات دن مطالعے کا شوق ہے, کتابوں کا مرد ذخیرہ لگا ہوا ہے, لیکن اس کا کوئی عمل سنت کے مطابق نہیں نظر آتا, تو وہ شخص علم کی حقیقت سے محروم ہے. اس زمانے میں لائبریریوں کے کھولنے کا, مطالعے کا بہت شوق ہے, لیکن عملی طور پر بہت ہی کمزوری ہے. میں اپنے دوستوں سے یہی عرض کرتا ہوں, مثال کے طور پر بخاری شریف کی حدیث میں ہے کہ حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کی جب جوتا پہنو تو داہنا پیر داخل کرو, خواتین ماں بہنیں جب جوتیاں پہنیں تو داہنا پیر داخل کریں, جب نکالیں تو بایاں پیر نکالیں. اب آپ ذرا اس پر غور کیجئے, ہم لوگ اپنے جوتے کو پہننے پر ذرا گہری فکر سے دیکھیں کہ کتنی مرتبہ اس سنت پر عمل ہوتا ہے. 24 گھنٹے میں اگر 100 مرتبہ یہ جوتا پہننا اتارنا ہے تو 100 مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل ہو جائے, اور سنت کی نیت سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد بھی تازہ ہو جائے گی کہ ہمارے سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح جوتا پہنتے. اتنی نسبت مہا رسول شیخ کی نسبت کی تو فکر ہے, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت کیسے حاصل ہوتی ہے؟ کہتے ہیں فناصر شیخ ہو گئے, فناصر رسول بننے کی بھی تو کوشش کرو. فناصر رسول کے کیا معنی ہیں؟ سرور عالم صلی اللہ تعالی وسلم ارشاد فرماتے ہیں, لا یؤمن احدکم, تم میں سے کوئی مومن کامل نہیں ہو سکتا, لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت به, جب تک کہ مومن کی تمام خواہشات ہمارے لائے ہوئے دین کے تابع نہ ہو جائیں. لہذا ہر عمل میں یہ دیکھنا چاہیے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کیا فرمان ہے, اللہ تعالیٰ کا کیا ارشاد ہے. بندگی اسی کا نام ہے, بندگی نام ہے اپنی ارادوں سے بے ارادہ ہو جانا, اپنے اختیار سے بے اختیار ہو جانا. بینائی ہوتے ہی نابینا بنے گی, نامحرم عورت سامنے آ گئی, آنکھوں میں روشنی ہے مگر آنکھوں کو بند کیے رکھے, یہ ہے اختیار سے بے اختیار ہو گئے, اسی کا نام بندگی ہے. یہی ادا دیکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو دنیا میں پیدا فرمایا, یہ ہے بندے ہمارے کہ بینائی ہے, دل بھی چاہتا ہے کہ ہم فلاں صورت کو دیکھ لیں, دل چاہتا ہے کہ ہم فلاں خواہش کو پوری کر لیں, لیکن اپنی خواہش کو ہماری خواہش اور مرضی پر فدا کر دیتے ہیں. یہ ہے گدا, جو اپنی مرضی کو فدا کر دے اپنی مالک پر, اس کو کہتے ہیں گدائی اور بندگی, غلامی اس کا نام ہے. اور اسی کی برکت سے پھر اللہ تعالیٰ اس کو اپنا قرب سے نوازتے ہیں. جو دل کو توڑنا نہیں جانتا, جو اپنے دل کو شکستہ کرنا نہیں جانتا, جو شخص اپنی خواہشات کو توڑنے کے لیے تیار نہیں ہے, اس کے قلب میں اللہ تعالیٰ کے تعلق کی دولت کیسے آ سکتی ہے؟ نسبت مع اللہ کا کام کیسے نمودار ہوگا؟ اسی جب بار بار ہم اپنی خواہشات کو شکستہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اسی ٹوٹے ہوئے دل میں حدیث قدسی ہے جس کی تائید کی ہے حضرت مولانا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ, یہ روایت کے اعتبار سے بالکل صحیح ہے. انا عند المنکسرت قلوبهم, جن کے دل ٹوٹے ہوئے ہیں اللہ پاک فرماتے ہیں میں ان دلوں میں رہتا ہوں,
اللہ نے اپنے گھر ٹوٹے ہوئے دلوں کو بنایا ہے, لیکن دل کب ٹوٹتا ہے؟ جب اپنی خواہش کو توڑ دے. جس خواہش سے خدا ناراض ہوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوں, اس خواہش کو آپ توڑ کے دیکھیے. دل ٹوٹا اور خدا کا تعلق اور نور تجلی آ گئی اس کے اندر. مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالی کی تجلی کوہ طور پر دیکھی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے اور پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا, کوہ طور بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا. اس کی کیا وجہ تھی؟ اس کی وجہ تو بہت سے مفسرین نے لکھا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے جلووں کی تاب نہ لا سکا. مگر مولانا رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں نہیں, یہ بڑا چالاک پہاڑ تھا, یہ عاشق مزاج تھا, جلدی سے ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا تاکہ خدا تعالیٰ ہمارے اندر داخل ہو جائے. بربرونے کو زد نور سمر, مولانا رومی فرماتے ہیں کوہ طور کے ظاہری سطح پر جب تجلی نازل ہوئی سمر کی اللہ تعالیٰ کی, تو پارا شخص ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا. کا درد رونت ہم درد کی باطن میں بھی اللہ کے جلوے داخل ہو جائیں. اس لیے اللہ نے خواہشات پیدا کیے, اس لیے ہمیں خواہشات کو توڑنے کا حکم دیا ہے. آپ جینے اور شیشے بھی پیدا کیے, بکھرا دیے سڑکوں پر, اور پھر حکم دے دیا کہ دیکھو دیکھنا مت, دل کے خواہشات کو توڑتے رہو اور ہم تمہارے ٹوٹے ہوئے دل کو اپنا گھر بناتے رہیں. نہ گھبرا کوئی دل میں گھر کر رہا, حضرت صاحب رحمت اللہ علیہ کا شعر یاد آیا, نہ گھبرا کوئی دل میں گھر کر رہا ہے, مبارک کسی کی دل آزاریاں. اللہ تعالیٰ جس دل کو اپنا گھر بناتے ہیں اس کو یہی توفیق دیتے ہیں کہ وہ ہر وقت اپنی خواہشات کو جو اللہ کی مرضی کے خلاف ہیں ان کو توڑتا رہتا ہے, غم اٹھاتا رہتا ہے. اللہ کو رحم نہ آئے گا ایسے شخص کا؟ اللہ کو رحم نہ آئے گا. میں کہتا ہوں مسجد کے اندر کہ اگر کوئی خواہش انسان کو پیدا ہوئی اور اس کے قلب میں یہ خیال ہوا کہ اگر سلطنت ہوتی تو میں اس کو دے کر یہ خواہش پوری کر لیتا, اگر سلطنت ہوتی تو میں سلطنت دے کر اس خواہش کو پوری کر لیتا اور اس چیز کو حاصل کر لیتا. نظر ہے, انسان کی نظر ہے کسی پر پڑ گئی, علم چاہا کہ یہ تو بہت ہی پیاری شکل ہے, کسی صورت سے لے لو اس کو سلطنت دے کر. مگر سلطنت تو ہے نہیں, جوتے پھٹے ہوئے, کپڑے پھٹے ہوئے, کھانے کو بھی نہیں ہے, اتنا غریب و مسکین. لیکن دل میں خیال آ گیا کہ اے خدا اگر سلطنت بلخ ہوتی تو میں سلطنت بلخ دے کر اس کو حاصل کرتا, لیکن آپ کے خوف سے, آپ کے خوف سے, آپ کے حکم پر میں اس صورت سے دستبردار ہوتا ہوں, نہیں دیکھوں گا. جو تیری خوشی ہے وہی میری بھی خوشی ہے. جادل تجھے چھوڑا کہ جدھر وہ ہیں ادھر ہم, جو ان کی خوشی ہے وہی میری بھی خوشی ہے. جادل تجھے چھوڑا کہ جدھر وہ ہیں ادھر ہم. تو ایسی صورت میں اس شخص کا درجہ کہاں پہنچے گا؟ آپ سوچیے, کلیجہ منہ کو آیا, دل تڑپ کر رہ گیا, سلطنت بلخ بھی نہیں تھی, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس سے اس نے یہ کر دیا کہ اے خدا اگر سلطنت بلخ بھی ہوتی تو بھی ہم اس صورت کو نہ حاصل کرتے, کیونکہ آپ ناراض ہیں اس سے. تو گویا کہ اس نے سلطنت بلخ کا متبادل دے دیا. جس خواہش کی قیمت آپ کے قلب میں سلطنت بلخ کے برابر ہو, جس خواہش کی قیمت آپ کے قلب میں سلطنت بلخ کے برابر ہو, لیکن آپ نے اس خواہش کو اللہ کے خوف سے چھوڑ دیا, نظر کو حفاظت کر لیا, دستبردار ہو گئے. قیامت کے دن انشاءاللہ تعالی یہ شخص بھی حضرت سلطان ابراہیم ابن ادم رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ قیامت کے دن اٹھایا جائے گا. کیا آپ کو اس میں کچھ اشکال ہے؟ کیونکہ آپ کے پاس سلطنت بلخ کہاں ہے, لیکن سلطنت بلخ کے برابر ایک صورت سے آپ کو محبت تھی, اس کو آپ نے قربان کر دیا خدا کے راستے میں, نظر کی حفاظت کر لی, دستبرداری کر لی. یہ ہر وقت سلطنت بلخ دے رہا ہے. کراچی کی سڑکوں پر بہت سے عاشقین ہر لمحہ ہر قدم پر سلطنت بلخ لٹا رہے ہیں, قیامت کے دن دیکھنا ان کا درجہ کیا ہوگا. حکیم الامت نے لکھا ہے کہ شہادت ظاہری میں تو گردن کا خون بہتا ہے اور شہادت باطنی میں دل کا خون اندر بہتا ہے. یہ سب شہیدوں کے ساتھ اٹھائے جائیں گے. تکلیف تو ہے لیکن انعام بھی عظیم ہے. تکلیف تو ہے مگر انعام کتنا بڑا ہے.
یہ معمولی چیز ہے. آج کسی غریب کو یہ تمنا اب نہیں ہو سکتی میری اس گزارش اور تقریر کے بعد. کوئی مسکین یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہائے سلطان ابراہیم ابن حرم نے اگر سلطنت دے دیا تو میرے پاس بھی اگر مجھے بھی خدا سلطنت دیتا تو میں بھی سلطنت دے دیتا. اب یہ حسرت نہیں ہونا چاہیے, یہ حسرت اور یہ آرزو کی ضرورت نہیں ہے. آپ ہر وقت اپنی سلطنت اپنے پاس رکھتے ہیں. ایک خواہش انسان کی سلطنت بلک سے کم نہیں ہے, لیکن اس خواہش کو پامال کرتے رہے, دل کو توڑتے رہے. اسی ٹوٹے ہوئے دل میں اللہ تعالیٰ کی تجلی ذرے ذرے میں داخل ہوتی چلی آتی ہے, اور یہ سب سے اولیاء صدیقین میں داخل ہوتا ہے. تہجد سے اور عبادت سے اولیاء صدیقین کا درجہ نہیں ملتا. اللہ کے راستے میں غم اٹھانے سے, گناہوں کے چھوڑنے کا غم اٹھانے سے, صبر کرنے سے تب جا کر کے یہ اولیاء صدیقین کا درجہ ملتا ہے. صبر بغزیدم اور صدیقین شدم, صبر اختیار کیا اور صدیقین ہو گئے. معروف فرماتے ہیں جنہوں جتنے اولیاء اللہ صدیقین کے درجے کو پہنچے ہیں یہ سب سے آخری درجہ ہے. اس کے بعد اولیاء اللہ کا کوئی درجہ نہیں ہے, اس کے بعد پھر انبیاء علیہ السلام کا درجہ. لیکن سب صبر کی راستے سے پہنچے ہیں, حلوہ کھا کر نہیں پہنچے. لیکن صبر کی تین قسمیں علامہ علوسی نے اور سید محمود بغدادی مفتی بغداد نے جو تفسیر رحمانی لکھی ہے, اور جس کو علامہ نوشا کشمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ سب سے بڑی تفسیر عربی زبان میں یہ ہے تفسیر رحمانی. حکیم الامت خانوی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان قرآن میں 12 آنا تقریباً تفسیر رحمانی سے لیا ہے. آپ دیکھ لیجیے سزا سے روح, سزا سے روح, سزا سے روح سے مراد رحمانی. فرماتے ہیں صبر کی تین قسمیں, مصیبت پہ صبر کرنا, صبر الصبر فی المصیبت اس کا نام ہے. کوئی مصیبت آ گئی, اعتراض شکایت نہیں, اللہ عافیت دے دیجئے, صحت دے دیجئے, اللہ سے دعائیں کر رہا مگر اعتراض نہیں کر رہا کہ اللہ میاں ہم ہی کو آپ نے تاکہ رکھا ہے سب بلا کے لیے, جو مصیبت آئی وہ میرے ہی گھر پر آپ بھیج رہے ہیں. اعتراض نہیں, راضی ہے, دل سے راضی ہے کہ اللہ آپ کا آپ مالک ہیں, آپ اس میں ہمارا ضرور کوئی فائدہ ہے لیکن ہم ضعیف ہیں, اس لیے آپ سے ہم عافیت مانگتے ہیں, عافیت بھی مانگتے رہو. نمبر دو الصبر و الطاعات, جس عبادت کا عادت ہے اس پر قائم رہو. یہ نہیں کہ چار دن تہجد پڑھ لی, خوب تلاوت کر لی, ولی اللہ سے بن بن گئے بس, اور اس کے بعد سب چھوڑ چھاڑ بیٹھے ہوئے ہیں ویڈیو ریڈیو کے سامنے. نہیں, جس عبادت کو شروع کیا ہمیشہ قائم رہو. اللہ کی ہر سنت پر یہ بھی اسی میں داخل ہے کہ اگر داہنا پیر کے بجائے بایاں پیر مسجد میں داخل ہو جائے تو پھر نکل جاؤ مسجد سے باہر, اور پھر داہنا پیر داخل کیجیے, اور پانچوں سنت جو یہاں لکھی ہوئی ہے اس پر عمل کیجیے. پانچ سنتیں ہیں داخل ہونے کی, پانچ نکلنے کی, سب لکھا ہوا ہے, آپ اس کو پڑھ کر کے جائیے. پیجامہ پہننا ہے, یہ بھی صبر الطاعت ہے کہ داہنا پیر داخل کیجیے, اور جب پیجامہ اتارنا ہو تو بایاں پیر اتاریے. کرتا پہننا ہے, داہنی آستین میں داخل کیجیے آپ کو, اور کرتا سے اتارنا ہے تو بایاں ہاتھ نکالیے. ہر چیز میں اس کا خیال کیجیے, داہنے کا بائیں کا. اگر ناک چھنکنا ہے گھٹیا کام ہے, بائیں ہاتھ سے صاف کیجیے. کتاب لینا ہے سیدھے ہاتھ میں لیجیے. تو یہ سب سنتوں کی مشق, یہ بھی اس میں داخل ہے. ماں باپ پر غصہ آ گیا, صبر کر لو, ماں باپ کو اس مت کہو, یہ بھی اسی میں داخل ہے. کسی سے کوئی بدمزگی پیدا ہو گئی اس وقت میں دیکھو کہ اگر ہم اس سے سخت بات کرتے ہیں تو یہ دین سے دور ہو جائے. اپنے نفس کو مٹا دو اللہ کے لیے تاکہ وہ تم سے قریب رہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کیا حکم ہوا تھا, تو برائے وصل کردن عام دی, نئے برائے فصل کردن عام دی. نبیوں کا کام جوڑنا ہے نہ کہ دور کرنا ہے. اس چرواہے پر کیوں اتنا آپ نے ڈانٹ دیا؟ موسی آداب دانا دیگرن, چوکتا جانے روانہ دیگرن, حکم ہوا جاؤ اس کو پکڑ کے لاؤ. اپنے دیوانے کی باتیں موسیٰ ڈھونڈتی ہے بارے گاہے پھر دیا, اپنے دیوانے کی باتیں موسیٰ آئے موسیٰ اپنے پاگل اور دیوانے کی باتیں بارے گاہے پھر دیا, تلاش کرتی ہے اسے پکڑ کے لاؤ. یہ سب چیزیں بھی اسی میں داخل ہیں. یہ کیا نام ہے اس کا؟ الصبر والطاعات. جو سنت معلوم ہو جائے اس پر عمل کیجیے, جو احکام ہیں جس وقت کا جو حکم ہے اس پر عمل کر لیجیے. اور ایک ہے صبر عن المعصیت, گناہ کا تقاضا ہوا وہاں اپنے نفس کو روکنا بھی صبر ہے. اگر یہ صبر نہیں کرتا, گناہ کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی مائیت سے محروم ہو جاتا, دوری ہو جاتی ہے جب تک استغفار توبہ نہیں کرے گا. اب استغفار توبہ کر کے اللہ کو راضی کرے, دوبارہ باندھے بھائی. تو یہ چیز میں عرض کر رہا ہوں کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کے راستے میں
ki sabr bardar aur mardana bezan aadmi mat dekho allah ke raaste mein zara mardana raho zina mein pan se mat raho maulana rumi farma rahe hain dekho zina mein pan se khuda ka raasta nahi tay hota mard banna padega ki sabr bardar bhala uthao hain aur mardana bezan nafs par mardana hamla karo tu ali war dare khaybar se kam is darre khaybar ko hazrat ali razi allah taala unki taraf se tod do yani jaan ki baazi laga do ki hum nahi naraz hone denge aapko ہمارا نفس ناراض ہو نفس غمگین ہو بیوی ناراض ہو معاشرہ ناراض ہو ہم پردہ شرعی اختیار کریں گے ہم ٹیلی ویژن کو گھر میں نہیں رہنے دیں گے جس پر کی ناچے اور گانے اور نامحرم عورتیں اور کرکٹ میں رانیں کھلی ہوئی ہیں شرعی پردہ سے ناراض ہو جاتے ہیں شوہر صاحب ہونے دو ناراض کسی بات سے جس میں دیکھو مخلوق کو رضا کو مت دیکھو اللہ تعالیٰ پر انشاءاللہ فتح آپ کی ہوگی خواجہ صاحب کو جب انہوں نے جسی کلسری کے ساتھ جب انہوں نے لمبا کرتا اور پیجامہ شرعی پہنا اور گول ٹوپی تب تمام جسی کلکٹر پورے یو پی کے تمام جسی کلکٹر نے مذاق اڑایا اب بتائیے معمولی بات تھی انگریزوں کے زمانے اور کوئی ہوتا تو کہتا ارے بھائی اب سب ناراض ہو جائیں گے اور کمشنر انگریز ہو بھی ناراض ہو جائے گا چلو میاں پینٹ وینٹ پہن لو لیکن خواجہ صاحب نے لباس نہیں بدلا کمشنر نے ایک دفعہ بلایا سارے جسی کلکٹر کو انگریز کمشنر تھا تو سب لوگ کوٹ پتلون ٹائی لگا دیے اور خواجہ صاحب لمبا کرتا پیجامہ شرعی گول ٹوپی سلیم شاہی کرتا پہنے ہوئے تسبیح خاص کر تسبیح پڑھتے ہوئے پہنچے سب ڈپٹی کلکٹر کھڑے تھے اس کے کمشنر آفس میں انگریز کمشنر تھا کسی کے لیے اس نے کرسی نہیں منگائی سارے ڈپٹی کلکٹر پورے یو پی کے کھڑے ہیں خواجہ صاحب کو دیکھا آ رہے ہیں اسی پوسٹ کے ہیں ان کا کوئی درجہ بڑا نہیں تھا سب ڈپٹی کلکٹر بھی ہے اللہ والا بھی ڈپٹی کلکٹر لیکن جیسے ہی خواجہ صاحب کو دیکھا انگریز کمشنر کھڑا ہو گیا اور کہا چپراسی سے لاؤ کرسی لاؤ اس کے لیے پھر اس نے تمام ڈپٹی کلکٹروں کو خطاب کر کے کہا کہ آپ انہی کے عہدے کا یہ شخص ہے آپ کو اعتراض ہوگا کہ انگریز کمشنر انصاف کے خلاف ہم کو کرسی نہیں دیا اس ملا کو کرسی دے دیا اب جواب سنو کمشنر انگریز نے جواب دیا کہ یہ مغلیہ سلطنت سلاطین کے لباس میں ہے اکبر عالمگیر رحمت اللہ علیہ جتنے بادشاہ گزرے ہیں مغل خاندان کے یہ شاہی لباس میں میرے دل پر اس کی حیبت آ رہی ہے میں مجبور ہوں اس کو کرسی دینے پر اور تم لوگ میرے نقل کر رہے ہو انگریزوں کی لیڈ سونگھ رہے ہو بقول ہمارے شاہ عبد الغنی صاحب رحمت اللہ علیہ سے کہ انگریزوں کو نکالا گیا مگر اس گھوڑا تو بھیج دیا برطانیہ مگر اس کی لیڈ سونگھ رہے ہیں لوگ یعنی اس کی کلچر اور تہذیب کو نہیں چھوڑ رہے ہیں یہ عزت ملی دیکھا آپ نے عزت اور خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا جب لوگوں نے مذاق اڑایا دین کا آج جو عورتیں بیچاری پردہ کرتی ہیں برقع اوڑھتی ہیں ٹیلی ویژن سے نفرت کرتی ہیں شرعی پردہ اختیار کرتی ہیں ان کو ملانی کہا جاتا ہے جو بیچارے کاروباری تاجر اگر وہ داڑھی رکھنے اور کچھ تسبیح اور اللہ والے بننے لگتے ہیں سارے لوگ کہتے ہیں آئے بھائی کیا بن رہے ہو کیا نعوذ باللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنا اتنا بڑا جرم ہو گیا اکبر الہ آبادی نے جو کہا تھا رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا کر یہ تھانے میں رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا کر یہ تھانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے تو آج بھی یہ زمانہ ہے کہ اگر ہماری خواتین ماں بہنیں بزرگوں کی باتیں سن کر آج وہ سنت پر چلیں تو آج گھر کے لوگ خود مزاحمت کرتے ہیں مگر خواجہ اس کی پرواہ مت کرو سارا جہاں خلاف ہو پرواہ نہ چاہیے کیسے نظر تو مردیے جانا نہ چاہیے پھر اس نظر سے جانچ کر تو کر یہ فیصلہ کیا کیا تو کرنا چاہیے کیا کیا نہ چاہیے خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ساری دنیا کی نگاہوں سے گرا ہے مجذوب ساری دنیا کی نگاہوں سے گرا ہے مجذوب تب کہیں جا کے تیرے دل میں جگہ پائی ساری دنیا کی نگاہوں سے خدا کو خطاب کر کے عزیز الحسن مجذوب نے یہ کہا جب ڈپٹی کلکٹروں نے مذاق اڑایا لمبے کرتے کی داڑھی کی تو خواجہ صاحب نے آسمان کی طرف دیکھا اور یہ شعر پڑھا ساری دنیا کی نگاہوں سے گرا ہے مجذوب تب کہیں جا کے تیرے دل میں جگہ پائی مخلوق کو چھوڑنا پڑے گا انشاءاللہ یہ مخلوق جوتیاں اٹھائے گی آپ کچھ دن کو ہمت کر لیں کان و چشمی برداشت کر لیں دنیا کے معاملے میں بھی آپ ہی کرتے اگر آپ کو ایک وزیر اعظم یہ کہتا ہے
کہ گلشن اقبال سے جتنا مجمع یہاں مسجد میں بیٹھا ہے یہ سب اگر پیجامہ پھر کرتے اتار کر کے اور بنیان بھی اتار دیں خالی پیجامہ پہنے ہوئے اور وہاں تک جائیں تیماڑی تک تو ان کو ایک بہت بڑا پلاٹ گلشن جوہر میں مل جائے گا 2000 گز کا اور ساتھ ساتھ اس کی تعمیر کے لیے بھی 50 لاکھ روپیہ نقد ملے گا ہدیہ تحفہ میں دیکھتا ہوں کہ کتنوں کے کرتے اترتے ہیں بولو بھائی سب لوگ رہ جائیں گے اس مسجد میں جو اتنی بڑی ہے یہ تو ابھی آپ مذاق سمجھ رہے ہیں کیونکہ پتا نہیں یہ باتیں تو ایسی فرض نہیں ہیں ورنہ ابھی حقیقت معلوم ہو جائے تو یہاں ایک آدمی نظر نہیں آئے گا تو جس کو اللہ تعالیٰ کی محبت کی قیمت معلوم ہو گئی خدا تعالیٰ کی عظمت و بڑائی معلوم ہو گئی وہ ان مچھر مکھیوں کو نہیں کچھ خیال ملاتا کسی کے ہنسنے رسنے کو نہیں سوچتا ہارون رشید کا جلوس نکل رہا تھا شاہانہ خلیفہ بغداد ایک بھنگی نے کہا آج کل خلیفہ میری نظر سے گرا ہوا ہے سی آئی ڈی نے اس کا ایک جملہ نوٹ کر کے بادشاہ کو پہنچا دیا جلوسی کی حالت میں شاہانہ جلوس جا رہا ہے اس نے پڑھا کہ بھنگی یہ کہہ رہا ہے کہ آج کل بادشاہ میری نظر سے گرا ہوا ہے پھنسا پیسہ لگایا اس نے کہا بھنگیوں کی نظر میں شاہ کو عزت کی ضرورت نہیں ہے اگر ساری دنیا تو کہتی ہے کہ داڑھی بری لگتی ہے برقع مت پہنے عورتیں تو میں اپنی ان برقع پوش عورتوں سے کہوں گا اور داڑھی والے مردوں سے کہوں گا کہ تم نبی کی سنت پر فخر کرتے ہوئے کہہ دو کہ اے دنیا والو تمہاری نظر میں ہمیں عزت نہیں چاہیے تمہاری قبضے میں ہماری عزت اور ذلت نہیں ہے تمہارے قبضے میں ہماری صحت اور بیماری نہیں ہے تمہارے قبضے میں ہماری تندرستی فراغ دستی نہیں ہے تمہارے قبضے میں ہمارا حسن خاتمہ نہیں ہے تمہارے قبضے میں قیامت کے دن کا فیصلہ نہیں ہے کیا مخلوق کو لیے پھرتے ہو لیکن مخلوق کا روب کب نکلے گا اہل اللہ کی صحبت سے مخلوق کا خوف کب نکلے گا ستاروں سے کب آپ بے خوف ہو جائیں گے جب سورج سے دوستی ہوگی پھر ستارے خود ہی آپ کو بالکل بیکار سے نظر آئیں گے خورشید سے دوستی کرو سورج سے دوستی کرو سورج کون ہے خالق آفتاب سے دوستی کرو اہل اللہ کی صحبت اور اللہ تعالیٰ کا ذکر اگر کچھ دن اخلاص کے ساتھ اللہ والوں کی صحبت میں رہ جائیے آپ دوستوں آج جو صحبت کا نمک ہے نمک بہت قلیل ہے آٹھویں دن جمعہ والا ہے معاملہ آٹھویں دن جو ایک گھنٹے کے لیے آ گیا وہ سمجھتا ہے کہ میں نے بڑا حق ادا کر دیا حالانکہ حکیم المت فرماتے ہیں 40 دن آؤ خانقاہ میں کسی خانقاہ میں 40 دن رہ جاؤ ساری زندگی کے لحاظ سے اگر سارے کراچی کے ڈاکٹروں کا بورڈ یہ فیصلہ کر دے کہ بھائی آپ کے پھیپھڑے میں تھوڑا سا کچھ کینسر کا ہو رہا ہے مری پہاڑی پر 40 دن رہنا پڑے گا تو فوراً بیوی کا زیور بک جائے گا اور بیوی صاحبہ سب سے پہلے اجازت دیں گی اجازت نہیں وہ تو ڈنڈا لیں گی کہیں جب نکلو گا گھر سے فوراً تم نہ رہو گے تو ہم کیا کریں گے جی کے لیکن اگر آج وہ دیندار بننے کے لیے کہہ دے کہ میں 40 دن خانقاہ میں جا رہا ہوں تو سب سے پہلے ڈنڈا بیوی کا لگتا ہے کیوں جا رہا ہے لیکن اللہ تعالیٰ جس کو توفیق دے دے خدا تعالیٰ جس کو توفیق دے دے وہ 40 دن تو بہت ہی کہتا ہے چلو کچھ بھی ہو کوئی مرتا کوئی جیتا ہی رہا اس کو اپنا کام کرتا ہی رہا وہ تو بستر لے کے جا ڈال دے گا کسی اللہ والے کی پاس لیکن وہ 40 دن اس کو ساری زندگی کے لیے وہ کیمیا بن جائے ان شاء اللہ تعالیٰ معاشرہ اس کو گمراہ نہیں کر سکتا اگر اخلاص کے ساتھ رہ جائے لیکن بھائی وہی ہے کہ 40 دن کی اب آپ یہاں آٹھویں دن کو بھی غنیمت سمجھا جاتا ہے چلو بھائی آٹھویں دن سے یہ تو غنیمت ہے جیسے بھاگتے بھوت کی لنگوٹی کہتے ہیں غنیمت ہے میں آپ لوگوں کو بھوت نہیں بنا رہا ہوں معاف کیجیے گا میں ایک مثال پیش کر رہا ہوں مثال کے معنی نہیں کہ بالکل آپ کے ایک دم فٹ ہو جائے جیسے کوئی کہے میرا بچہ چاند جیسا ہے تو چاند بالکل تھوڑی ہوتا ہے تو یہ میرا عرض کرنے کا مقصد ہے کہ اگر کچھ پورا نہیں مل رہا ہے تو بھائی 40 دن میں صحیح چلو جمعے میں صحیح لیکن پورا فائدہ جب ہوگا جب کسی کے یہاں 40 دن کا قیام کر لیا دیکھو جتنے اولیاء اللہ خانہ بھون سے نکلے ہیں وہ سب 40 دن رہیں اور یہ اختر بھی جو آپ کو ترغیب دے رہا ہے 20-22 سال کی عمر کی جوانی 40 دن بھی اس نے بھی پہلے ہی ملاقات میں پیش کی شاہ عبد الغنی صاحب کی خدمت میں اور وہاں کوئی دل کے بہلانے والا بعض لوگ کہتے ہیں دل گھبرائے گا اکیلا خانتا ہوں کیا کروں گا شاہ عبد الغنی صاحب 70 سال کے اختر 20 سال کا اور وہ قصبے سے باہر کوئی گھر حضرت کے گھر کے پاس نہیں تھا
روشنی ہی نہیں ہوتی تھی, چراغ تھوڑی دیر میں گل ہو جاتا تھا, تاروں کی روشنی میں شیخ بھی اللہ اللہ کرتے تھے اور آج بار آنکھوں سے آہ نعرے مارتے تھے یا اللہ, جو کہتے تھے بس اکثر کو معلوم ہوتا تھا کہ یہ ہمارے لیے سب سے بڑا باغیچہ اور مری پہاڑی اور کشمیر کی تمام بہاریں ہی جمع ہو گئیں. ان کے یا اللہ کہنے میں اتنا مزہ آتا تھا کہ معلوم ہوتا تھا کہ ساری سلطنت ہم سے کلیف کیا. تو میرے یہ میں کہتا ہوں دوستو, یہ وہ صحبتیں 21 دن انڈا رہتا ہے مرغی کی پر میں لیکن بعد میں چھلکے توڑ کے نکل آتا ہے. اس سے 21 دن پہلے وہ چھلکا نہیں توڑ سکتا, بے جان ہوتا ہے, گردی ہوتی, بے طاقت ہوتا ہے, لیکن ایک دن چند دن مرغی کی صحبت سے اس میں ایسی قوت آتی ہے, توڑ بھی اللہ پیدا کر دیتا ہے, چھلکے توڑ میں کر باہر نکل آتا ہے. مہاراج ایک خاص غریبان ہی رہا, لوگ کہتے ہیں صاحب تعلقات اس میں گھرا ہوا ہوں, دنیا کی زنجیروں میں گھرا ہوا ہوں, کیسے اللہ والا بنوں. خواجہ صاحب فرماتے ہیں مہاراج ایک خاص غریبا نہیں رہا اور کھینچی جو ایک آہ تو زندہ نہیں رہا. ایسی آہ خدا عطا کرے گا کہ تعلقات کے قید خانوں کی سلاخیں لوہے کی ٹوٹ جائیں گی, فرشتوں کو رلا دیں گے آپ. مہاروی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جب جلال الدین روتا ہے کیوں جو گریم خلقہ نالا شور, جب جلال الدین رومی روتا ہے خدا کی یاد میں تو ایک مخلوق روتی ہے, اور جو بے نالم کر خا نالا شور, جب میرا آہ نالا نکلتا ہے تو آسمان بھی میرے ساتھ روتا ہے. اس لیے عرض کرتا ہوں کہ یہ چیزیں بہت ہی اہم ہیں. خیر, تو میں عرض کر رہا تھا اہل اللہ کی ایک تو صحبت, دوسرا ذکر اللہ کا اہتمام, کم سے کم ایک تسبیح لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ کی کس طرح سے ہو. آج ہمارا ذکر بھی گھس چکا ہے, گوب نفع سے وہ بھی خالی نہیں, لیکن مراری فرماتے ہیں عام یہ خانند ہر دم نام پاک, عام لوگ ہر وقت سوال اسمان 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 اسمان, لیکن ان اثر نہ سنت کیوں نبوت اختناط, اس میں ذرا درد شامل کرو, ذرا محبت سے نام لو. ابا کا نام لے کر تو آنکھوں میں آنسو آتے ہیں, اما کا نام لے کر رونے لگتے, اور ربا کا نام ایسا خوش پسا لیتے ہو جیسے تمہارے کچھ لگتے ہی نہیں. کیا بات ہے یہ. وارونی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اے تو صبرت میں اس کا فرزند و غم, اے دنیا والوں تمہیں اپنی بیوی بچوں سے صبر نہیں آتا, ان کے لیے تڑپتے رہتے ہو, اور صبر کیوں داری دے رب ظلم, اور تم اللہ سے کیسے صبر کرتے ہو. اللہ کا نام لو, محبت سے نام لو, ایسا محبت سیکھو کہ ان کا نام نکلتے ہی آنکھوں میں آنسو آ جائے, معلوم ہو جائے کہ ہم کس کا نام لے رہے ہیں. جی اٹھے مردے تیری آواز سے, پھر آپ دیکھیے کیا ہوتا ہے. نام لیتے ہی سید سلیمان نبی کا شعر یاد آیا, نام لیتے ہی نشہ سا کھا گیا, ذکر میں تاثیر دورے جاؤں. کیا تھے اللہ والے کی فرماتے ہیں جب نام لیتا ہوں تو میرے بال بال شہر کے دریا بن جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کا نام محبت سے لیا جائے تو اس میں اثر ہوتا ہے, لیکن محبت کہاں سے ملے گی بھائی. یہی محبت, یہ محبت بھی اہل محبت سے ملتی ہے. خدا کے عاشقوں کے پاس آنا جانا ہو, بار بار آنا جانا ہو, انشاءاللہ کچھ دن رہنا بھی ہو جائے تو پھر دیکھیے ضرور محبت عطا ہو جاتی ہے. مولانا رومی تھانوی حکیم الامت مولانا شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس طرح ایک بے نمازی 10 نمازیوں میں ڈال دو, اس کو 2-4-10-20 دن میں انشاءاللہ اسے شرم آ ہی جائے گی, نمازی بن جائے گا. ایک غیر عاشق ہے اللہ کی محبت کو جانتا بھی نہیں ہے, خدا تعالیٰ کے 10 عاشقوں میں ڈال دو, کچھ دن کے بعد وہ بھی سمجھ جائے گا بھائی ہاں کچھ ہے, کوئی چیز ضرور ہے ان کے پاس جس سے یہ مزے لے رہے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی محبت کا نام, اللہ تعالیٰ کا نام محبت سے لیجیے, اشک بار آنکھوں سے لیجیے. کوئی کہے صاحب میں آنسو تو میرے نکلتے ہی نہیں, ایسے وقت پر تو میں اسے پڑھا کرتا ہوں, سنا ہے سنگ دل کی آنکھ سے آنسو نہیں بہتے. کوئی کہتا میرا دل بڑا مضبوط ہے پتھر جیسا ہے, مجھے تو آنسو نہیں نکلتے, لیکن اس پر میں ایک شعر پڑھا کرتا ہوں. سنا ہے سنگ دل کی آنکھ سے آنسو نہیں بہتے, اگر سچ ہے تو دریا کیوں پہاڑوں سے نکلتے ہیں. سنا ہے سنگ دل کی آنکھ سے آنسو نہیں بہتے, اگر سچ ہے تو دریا کیوں پہاڑوں سے نکلتے ہیں. کیوں کہ پہاڑوں سے دریا نکل جائیں اور ہماری آنکھوں سے خطرہ بھی نہ نکلے. کیا مولانا رومی فرماتے ہیں رحمت اللہ علیہ, اے دریا آج سے من دریا بولے, اے خدا کاش میرے آنسو دریا ہو جاتے, تانے سارے دل بھرے زیبا چکے, تو ہم دریا کے آنسو آپ پر کھڑا کر دیتے. کیا ذوق تھا, کیا پاکیزہ ذوق ہے اللہ کے عاشقوں کا. تمہارا بھی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اے دریا آج سے من دریا بولے, کاش میرے آنسو دریا ہو جاتے, تانے سارے دل بھرے زیبا چکے, تو میں اپنے محبوب حقیقی اللہ تعالیٰ شانہ پر دریا کا دریا آنسو کھڑا کر دیتا.
اور مزہ بھی جب آتا ہے اللہ کے نام کا مزہ جب آتا ہے جب ان کی پہچان ہو جائے پہچان کے بغیر مزہ بھی نہیں آتا اس کا عجیب قصہ ہے نازم آباد چار نمبر میں ہم تھے دو عالم آئے میرے پاس دونوں بچپن میں پڑھے ہوئے تھے ساتھ میں سہارنپور مزار العلوم میں دریا میں تیرے ہوئے سہارنپور میں دریا ہے اس میں تیرتے بھی تھے خوب بے تکلفی تھی لیکن دونوں 35 سال کے بعد ملے ایک ملتان سے آئے چندو الایار سے آئے ملتان سے جو آئے وہ حضرت خانوی کے خلیفہ کے بیٹے مولانا شریف صاحب آئے وہاں خیر محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ صاحبزادے وہ میری بائیں طرف بیٹھ گئے دائیں طرف چندو الایار سے شیخ الحدیث مولانا مفتی محمد وزیر صاحب آ گئے جو مولانا نبی صاحب حضرت کے خلیفہ تھے وہاں خانوی رحمۃ اللہ علیہ سے ان کے صاحبزادے دونوں بچپن سے پڑھے ہوئے اب ایک گھر بیٹھا ایک گھر بیٹھا دونوں ایک دوسرے کو پہچانتے نہیں 35 سال میں جغرافیہ بدل جاتا ہے ادھر جغرافیہ بدلا ادھر تاریخ بھی بدلی نہ ان کی ہسٹری باقی نہ میری ہسٹری باقی نقشے بدل گئے دونوں ایک دوسرے کو پہچانتے نہیں مگر شیخ دیکھو بہت چٹپٹا ہوا ہے میرا یہ ادھر جغرافیہ بدلا ادھر تاریخ بھی بدلی نہ ان کی ہسٹری باقی نہ میری ہسٹری باقی سب ختم افسانے ہو جاتے ہیں سوا اللہ تعالیٰ کی محبت کے کچھ ساتھ نہیں جائے گا دنیا میں بھی کچھ نہیں رہتا میں آپ کو بتا رہا ہوں چند دن کے بعد یہ صورتیں بالکل دانت وانت ٹوٹ کر کے گال چٹک گئے کالے بال سفید ہو گئے جغرافیہ ختم ہو گئے تاریخیں بدل گئیں کامیاب اس زندگی سے اگر فائدہ اٹھایا ہے تو اللہ والوں نے اٹھایا انہوں نے اپنی حیات کو خدا کے نام پر فدا کر دیا اللہ پر اپنے خون کو جوانی کو جلا کر خاک کر دیا کتنی خواہشات ہیں جلا کر خاک کرو اس میں دیکھو مزہ پہ کیسا تو میں نے ان سے کہا نہیں آپ دونوں بزرگ ہیں میرے دل میں آئے ان دونوں کا تعارف کرا دوں میں نے کہا صاحب یہ خیر المدارس سے آئے ہیں بہت شیخ الحدیث ہیں مولانا خیر محمد صاحب کے بیٹے ہیں مولانا شریف صاحب کیا بدلا ہوا میں نے کہا کہ بھائی دیکھو اگر ہم تعارف نہ کراتے دونوں میں معرفت نہ پیدا کرتے تو دونوں میں محبت کا جوش نہ پیدا ہوتا محبت تھی مگر معرفت نہیں تھی اللہ تعالیٰ کی محبت سب کی جانوں میں ہے معرفت کی دیر ہے ایک معرف ہونا چاہیے وہاں اختر معرف کا پہچان جان پہچان کرا دیا شیخ کا درجہ یہ ہوتا ہے معرف ہوتا ہے مرید کی جان کو اللہ تعالیٰ سے معرفت پیدا کر دیتا اسی لیے ان کا نام معرف ہوتا ہے معرف معرفت جان پہچان کرانے والا بندے کو اللہ سے جان پہچان کرا دیتا ہے پھر وہ خود ہی چل پڑتا ہے خود ہی عاشق ہو جاتا ہے تو میں نے کہا کہ دیکھو آپ لوگ دونوں ایک دوسرے سے محبت تھی مگر معرفت کے بغیر محبت میں جوش نہیں آئے دونوں بیٹھے ہوئے تھے ایسی اللہ تعالیٰ کی محبت ہے لیکن بغیر معرفت کی اس میں جوش نہیں آتا کوئی صحبتیں ایسی چاہیے خواجہ صاحب فرماتے ہیں دل ازل سے تھا کوئی یاد کا شہد آئی ہے کیونکہ چوٹ پرانی وہ ابھر آئی ہے اللہ والوں سے وہ چوٹ ابھراتی ہے جو وہاں لگائی گئی ہے چند دن کے بعد پھر کیا ہوتا ہے تو نے مجھ کو کیا سے کیا شوقیں پھراواں کر دیا پہلے جا پھر جانے جا پھر جانے جانا کر دیا تو اللہ تعالیٰ کی محبت اللہ تعالیٰ کا ذکر لا الہ الا اللہ کی تسبیح 500 تسبیح تو عام دوستوں سے جو خصوصی طور پر سلوک طے کر رہے ہیں ان سے کہتا ہوں 5 تسبیح پڑھ لو 5 مہینے میں 75,000 ہو جائے گا حدیث میں ملا علی قاری نے مشکات کی شرح میں لکھا ہے کہ جو 70,000 دفعے لا الہ الا اللہ بخش دے گا تو بخشنے والوں کو بھی بخش دیا جائے گا جس کو بخش دے گا وہ 70,000 لا الہ الا اللہ کا ثواب اس کی بھی مغفرت ہو جائے گی ہر 5 مہینے میں کبھی نانا کو دے دیا کبھی نانی کو دے دیا کبھی دادا کو دے دیا نیا خاندان والوں کی بخشی کا سامان کرو اور لا الہ الا اللہ اگر 100 دفعے پڑھتے ہیں زیادہ وقت نہیں ہے ابھی ابتدا ہے زیادہ ابھی نیا نیا معاملہ ہے تو بھائی زیادہ ذکر سے گھبرا جائے گا تو 100 تسبیح تو اس سے کم تو کرو ہی مت کیونکہ حدیث شریف میں ہے کہ جو 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے قیامت کے دن اس کا چہرہ چاند کی طرح روشن ہوگا 100 مرتبہ جو لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے روزانہ 100 اس کا چہرہ چاند کی طرح روشن ہوگا جب اللہ تعالیٰ چاند کی طرح روشن کریں گے تو انشاءاللہ سب کام بن جائے گا اس کو روشن کرنے والے اعمال بھی عنایت فرما لیں گے لیکن ایک مزہ اس کے اندر اور بھی ہے کہ جب لا الہ الا اللہ کہے تو سمجھ لے کہ میری لا الہ الا اللہ ساتوں آسمان پار کر کے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کر رہی ہے کیا بات ہوگی دلیل کیا ہے دلیل سن لیجیے مشکات کی روایت لا الہ الا اللہ لیس لہ ہے لا الہ الا اللہ لیس لہ حجاب دون اللہ لا الہ الا اللہ میں اور اللہ میں کوئی پردہ نہیں ہے ڈائریکٹ ملتی ہے براہ راست آ کر ملتی ہے کتنی بڑی قسمت کی بات ہے اس تصور سے ذرا لا الہ الا اللہ پڑھ کے دیکھو کہ میری لا الہ الا اللہ ساتوں آسمان پار کر گئی اور اللہ سے ملاقات ہو گئی عرش اعظم سے دوسری روایت میں اسی روایت کی بات کہ عرش اعظم سے تک کرتی ہے ملتی جا کر سبحان اللہ ہے
نظر وہ ہے جو اس کونوں مکان سے پار کر جائے مگر جب روئے کعبہ پر پڑے بہتر ہو جائے آگے نہ بڑھے. لہذا یہ تصور کیجیے کہ لا الہ جب کہا اور الا اللہ تو سمجھ لو عرش تک ہماری ذکر چلا, لا الہ الا اللہ پہنچ گئی. یا کتنی بڑی قسمت کی بات ہے, ساتوں آسمان پار کر کے اللہ تک پہنچنا, لا الہ الا اللہ پہنچ گئی. مشکات کی روایت ہے, جس کا دل چاہے آ کر دیکھ لے میرے گھر. اس تصور سے کتنا مزہ آئے, لا الہ گئی الا اللہ کو لے کر آئی, بڑی پیاری لا الہ الا اللہ, قلب اللہ کے نور سے بھر رہے. اس طریقے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ اے موسیٰ لا الہ الا اللہ کا وزن, مشکات شریف کی روایت ہے, اگر ایک پلے پر آسمان و زمین ساتوں رکھے جائیں اور آسمان کے ساری مخلوق فرشتے رکھے جائیں اور دوسرے پلے پر لا الہ الا اللہ رکھا جائے تو اس کا وزن بڑھ جائے, کیونکہ اس پر لا الا اللہ اور وہاں اللہ نہیں ہے, اس میں غیر میرے علاوہ رکھے جائے. تو کتنی بڑی دولت اللہ نے کی, حق تقلیم سے بھی زیادہ. لیکن اللہ کا نام لیجئے مگر محبت سے لیجئے. آج میری گزارش یہی ہے, کیونکہ میرے قلب میں اللہ تعالیٰ نے ایک شعر موضوع ہوا ہے کل رات میں, ایک شعر اسی پر کہ اللہ تعالیٰ کا نام محبت سے لو تو پھر جان مست ہو جائے گی. محبت کے بغیر, محبت کے بغیر, اسٹیم کے بغیر گاڑی مال گاڑی رہتی ہے. جتنی تیز اسٹیم ہوگی اتنی تیز جام وہ ایکسپریس بنیں گی, اور اگر اور تیز ہو جائے تو اڑ بھی جاتا ہے ہوائی جہاز, اس کا اسٹیم بہت زیادہ ہوتا ہے. کتنا پٹرول خرچ ہوتا ہے جب اڑتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کسی کو ہوائی جہاز بنا دیں محبت کی برکت. تو جب فکر شروع کیجئے تو سوچ لیجئے اتنا کہ میں ان کی زمین پر آسمان کے نیچے اپنے مالک کو پیدا کرنے والے اور اپنے پالنے والے کا نام لے رہا ہوں. اپنی انگلیوں کو دیکھو, یہ بنانے والے کا نام لے رہا ہوں, کس کا نام لے رہا ہوں. ذرا جانور کی طریقے سے کہ جیسے جو اس کو جانور کچھ پتا نہیں کہ میں کس کا ہوں, لیکن پھر بھی وہ کچھ دن تک نہیں کرتا. بقرعید میں جب ہم قربانی میں بکرا لاتے ہیں تو اپنے کھونٹے کو یاد کرتا ہے, کافی نہیں کرتا ہے. لیکن ہم لوگوں کو جہاں چاہے جس کھونٹے میں کوئی باندھ دے, اور ہم نیندے بھی نہیں کرتے. تعجب کی بات ہے, ہم کو جو چاہے اغوا کر کے لے جائے, سنیما ہاؤس میں بیٹھا دے کہیں نامناسب جگہ, اور ہم چلاتے بھی نہیں. وہاں بڑے مزے میں کہتے ہیں واہ واہ آج بڑا اچھا ٹیچر ہے, آج بہت اچھا پروگرام ہے. لاہور اللہ کو چلا دیا, اللہ کو ناراض کر کے بندہ اپنے مالک کو ناراض کر کے حرام لذت کو درامد کر رہا ہے. کہتے ہیں ٹائم بڑا اچھا پاس ہوتا ہے مولانا صاحب. ارے ٹائم فیل ہو رہا ہے, پاس نہیں ہو رہا ہے. یہ ٹائم پاس ہو رہا ہے, فیل ہو رہا ہے. خدا کے غضب اور ناراضگی کے ساتھ جو ساتھ لے رہا ہے بندہ, اس سے منحوس تو کوئی گھڑی نہیں. یہ کیا جانے کہ ٹائم دل کا بہلانا کس کو کہتے ہیں. جو غلام غلام سے دل بہلا رہا ہے اس کے دل کی کیا قیمت ہے. ارے دل وہ ہے مبارک جو اللہ سے بہلتے ہیں, دل وہ قیمتی ہے جو خدا سے بہلتے ہیں, آنسو وہ قیمتی ہیں جو خدا کی راہ میں گرتے ہیں. وہ درد بھرا دل جس نے جو اللہ پر ہر وقت فدا رہتا ہے, اس کی قیمت کو کیا پوچھتے ہیں. کاش کہ ہمیں اپنی زندگی کی قیمت سمجھ میں آ جاتی. ارے یہ مٹی مٹی پر مت اس سے مٹی کرو, مٹی کے مکانوں پر, مٹی کی عورتوں پر, مٹی کی کھانے کباب پر, مٹی کی بریانیوں پر, مٹی کے کپڑوں پر. مٹی پر اگر مٹی کی آتی مٹی کو تو مٹی مٹی پر مٹی ہی ہو جائے گی. کسی خاصی پہ مت کر خاک اپنی زندگانی کو, جوانی کر فدا اس پر کی جس نے دی جوانی. قیامت کے دن ہماری اس مٹی کی جس کی قیمت لگے گی تو اللہ اور رسول اگر ہم نے ان کو یاد کیا ہے تو ہماری قیمت بڑھ جائے گی. خیر تو میرا شعر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا نام, جس میں میں نے یہ عرض کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا نام محبت سے لو, مست ہو کر لو, بے چین ہو کر لو, تڑپ کر کے لو. اے میری جان بے قرار, پھر سنیے, اے میری جان بے قرار لوٹ لے قرب کی بہار. اے میری جان بے قرار, اے میری جان بے قرار لوٹ لے قرب کی بہار. ذکر کے ساتھ آج ہے, ذکر کے ساتھ آج ہے چشم بھی میری اشک بار. آہ کاش کہ اللہ تعالیٰ یہ ذکر کا ایسا موقع دے کہ آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہوں, اللہ کہنے پر دل مست ہو رہا ہو. پھر دیکھو سلطنت کیا چیز ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ وزارت عظما کی کرسیاں تمہاری نگاہوں میں بالکل بے قدر ہو جائیں گی. معروی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک سجدے کی لذت اگر تمہیں عطا ہو جائے تو سلطان ابراہیم ابن ادم کی طرح تم بھی سلطنت ولطنت کو خاطر میں بھی نہیں لاؤ گی. ذکر کے ساتھ آج ہے چشم بھی میری اشک بار. اب کوئی کہے صاحب آنسو نہیں نکلتے, ایسا ہو سکتا ہے کبھی, تو رونے والوں کی شکل بنا لو. حضرت سعد ابن ابی وقاص
رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ پہلے وہ صحابی ہیں جن کے ہاتھ سے اسلام میں پہلے کافر کا خون بہا ہے. یہ وہ صحابی ہے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ وہ صحابی ہے اسلام کی جنگ میں سب سے پہلا کافر کی جو گرد خون بہایا ہے جس نے, وہ سعد بن ابی وقاص کی تیر سے خون بہا ہے. اور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کے لیے دعا دی کہ اے خدا سعد بن ابی وقاص کے تیر کا نشانہ صحیح کر دے, سدد سامہ واجد دعوت اور ان کی دعا کو ہمیشہ قبول فرما لے. تو آج کے مشہور تھے صحابہ میں ان کی دعا بہت قبول ہوتی اور فرمایا اے سعد تم تیر چلاؤ, جنگ احد ہو رہی تھی, سرور عالم فرما رہے تھے صلی اللہ علیہ وسلم اے سعد تیر چلاؤ میرے ماں باپ تم پر فدا ہوں. کیا جہاد کا زمانہ تھا, نظیر کی کیا حالت تھی اس وقت میں, اس سعد کو کس طریقے سے فرمایا اے سعد تم تیر چلاؤ میرے ماں باپ تم پر فدا ہوں. کیا بات, یہ محدثین لکھتے ہیں صرف دو صحابی کو یہ نعمت حاصل تھی, ایک ان کو ایک حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ نے سے, اور کسی لاکھوں صحابہ میں کسی کو آپ نے ایسا کبھی نہیں فرمایا کہ میرے ماں باپ تم پر. یہ عصر مبشرہ کا صحابی ہے اور پہلا احد الاشرا کی ہے, دس جن کو جنت کی بشارت تھی ان کا ایک ہے اور ان کا آخر الاشرا بھی ہے, احد الاشرا بھی ہے اور آخر الاشرا بھی وہ روایت کرتے ہیں. کوفے کے گورنر تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں, کچھ لوگوں نے ان کی شکایت کر دی کسی بات میں, تین شکایت پہنچائی. آپ نے فرمایا اے اللہ اس نے تین جھوٹا الزام مجھ پر لگایا ہے, اس کو تین بلا میں مبتلا فرما, لہذا اس تینوں دعائیں بدعا قبول ہوئی اور اس کا ویسے ہی بہت برا ہوا, خدا بچائے اولیاء اللہ کی بدعا. تو فرماتے ہیں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رو اگر رونا نہ آئے تو رونے والوں کی شکل بنا دو. یہ روایت ابن ماجہ کی فرماتے ہیں ان کو رو, سرور عالم فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم امت پر اللہ تعالیٰ کی رحمت برسوانے کے لیے نبی رحمت سکھا رہا ہے, رحمت حق کو حاصل کرنے کے لیے وہ نبی رحمت ہمیں تعلیم دے رہا ہے کہ رونے سے کام بنے گا, طاقت سے اللہ نہیں ملے گا, زور سے نہیں ملے گا, زاری سے ملے گا, لیکن اگر رونا نہ آئے تو رونے والوں کی شکل بنا دو. پھر رکو فلم تب کو فتح کو, رو اگر نہ رونا ہے رونے والوں کی شکل بنا دو, بنا کر فقیروں کا ہم دیش غالب تماشا ہے اہل کرم دیکھتے ہیں. تو آج کے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہم سب کو اللہ جو باتیں عرض کی گئی ہیں اپنی رحمت سے اس کو قبول فرمائیے اور اپنی محبت کا ایسا عظیم استھان درد ہم کو بھی ہماری ماں بہنیں جو آئی ہیں, اے خدا اپنے کاروبار کو چھوڑ کر اپنے بال بچوں کو چھوڑ کر دور دور سے یہاں لوگ آتے ہیں, آپ اپنے شان جذب کی شان اجتماع کی تجلی اس خانقاہ کے ذرے ذرے میں نگلت لگا دے, مقناطیس جو داخل ہو وہ آپ کا بن جائے, اتنا قوی تعلق نصیب ہو جائے کہ وہ کوئی معاشرہ کوئی معاشرہ اور کوئی طاقت دنیا کی اور کائنات کی دیا. یا اللہ وہ آپ سے نہ چھڑا سکے ہماری جانوں کو, اپنی رحمت سے ہماری جانوں کو اس طرح سکھا لیجیے اپنی ذات پاک سے اپنی رحمت کے صدقے میں اور رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اور ان بزرگوں کی برکت سے جن کی ہم لوگوں نے دنیا آپ نے ان کی جوتیاں اٹھانے کی سعادت بخشی, ہماری جانوں کو ایسا سکھا لیجیے اپنی ذات پاک سے کہ ساری کائنات ہمیں کھینچنا چاہے تو ہم آپ کی آگوں سے رحمت سے جدا نہ ہو سکیں. یا اللہ تمام گناہوں کو چھوڑ دینے کی توفیق نصیب فرما دیجیے, جن باتوں سے آپ ناراض ہوتے ہیں ہمارے قلب کو سخت نفرت نہایت کراہت اور سخت شدید حفاظت میں اپنے قبول فرما لیجیے, اور جن باتوں سے آپ خوش ہوتے ہیں اس کی فہم سمجھ دے دیجیے. اللہم علہمنی رشدی, اللہم علہمنا رشدنا, واجنا من شرور انفسنا, اللہ ہمیں ہدایت کے راستے ہمارے دلوں میں ڈال دے اور ہمارے نفوس کے شرور سے تحفظ عطا فرما, ہم سب کو مقبول اپنا محبوب فرما. یہ لمحات جو آپ کی یاد میں گزرے آپ ان کو شرف سے قبول فرما کر ہم سب کو اپنا مقبول و محبوب فرمائیے. آپ کریم ہیں, اکثر جانتا ہے کہ اس کی کوئی قیمت نہیں ہے, اے اللہ اکثر حلف اٹھاتا ہے آپ کی حلف کے ساتھ پیش کرتا ہے کہ اکثر ایک بے قیمت ہے خدا کے حضور میں, اس کی کوئی قیمت نہیں, لیکن اے اللہ ہم اپنی پستی اور اپنی کمتری اور اپنی غلامی کی ذلتوں کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی نالاتیوں کو تاریوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے آپ کے کرم اور آپ کے لائق ہونے کا یقین رکھتے ہیں کہ آپ کریم ہیں. کریم کی تعریف جو رحم اللہ علیہ قاری نے بیان کی ہے کہ کریم وہ ہے جو نالائقوں پر فضل کر دے,
پسند تو آپ کے قریب ہونے کے واسطے سے بھیج مانگتے ہیں کہ آپ ہم سب کو ہماری نالائقیوں کے باوجود ہم سب کو اپنے اولیاء صدیقین کا مقام نصیب فرما دیجیے اور ہماری جانوں کو جلد فرما دیجیے اور اپنی تمام انعامات کے خزانے جلد جلد برسا دیجیے کیونکہ ہمارے دن قریب ہوتے جا رہے ہیں. اتنا پہلے سارے خزانے برسا دیجیے کہ ان خزانوں میں متدب حیات زندگی بھی دیجیے تاکہ ہم آپ کی نعمتوں کا شکر ادا کریں, آپ کی نعمتوں پر آپ کی جیت جانے کا بھی زمانہ پائیں اور آپ کے شکر ادا کرتے ہوئے اللہ ہم آپ کی نعمتوں کی شکر گزاری کے ساتھ آپ کے پاس آئیں اور آپ ہم سب سے راضی ہو جائیے, اپنی ناراضگی ہم سب سے اٹھا لیجیے اور اپنی رحمت سے اپنی رضا کی حیات میں نصیب فرما دیجیے, ناراضگی کی زندگی سے ہم سب کو نجات میں نصیب فرما دیجیے. اور ہم مانتے مانتے تھک گئے, اب ڈاکٹر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی وہ دعا کہ اے خدا ہم تو مانتے مانتے تھک گئے, اب بے مانگے آپ عطا فرما دیجیے, وقت بھی نہیں ہے. اس لیے آپ تو علیم و قدیر ہیں اپنے علم کے اعتبار سے, اپنی رحمتوں کے اعتبار سے. اے اللہ اس بزرگ بندے نے جو آپ سے دعا کی تھی کہ اللہ تیرا بہت بڑا نام ہے, جتنا بڑا آپ کا نام ہے اتنی رحمت ہم پر فرما دیجیے, لہذا ہم سب آپ کی یہ دعا کرتے ہیں کہ آپ کا بہت بڑا نام ہے, جتنا بڑا آپ کا نام ہے اتنا بخشش اور رحمتیں ہم سب پر اتنی بھی ہم سب پر برسا دیجیے. اس سے دوسرا جانب زندگی نے ماں ہماری خالی جھولیوں کی طرف, بلکہ عیبدار جھولیاں, ہماری جھولیاں صرف خالی نہیں بلکہ اس میں گناہوں کے سامنے مٹی کنکر پتھر رکھے ہوئے. اے اللہ ہماری عیبدار جھولیوں پر دست دکھ آ جانے دے, زندگی نے ماں اپنے دست کرم کو بڑھائیے اور اپنی محبت و تقوا کی نعمتیں اور ساری وہ نعمتیں جو آپ اولیاء صدیقین کو عطا کرتے ہیں سب کچھ عطا فرما کر اپنا بنا لیجیے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. تیار کردہ علمی کیسٹ گھر کیسی طور سے ملنے کا پتہ نو فرمان ہے. علمی کیسٹ گھر دکان نمبر 5 فاطمہ پلازا بالمقابل مدنی مسجد پڈلبی ایریا کراچی. فون نمبر 6370813.